Assalamu alaikum. Today we are going to learn about software. Software kya hota hai? To pehli cheez software ke bare mein aap yaad rakhenge, software equals to instructions. Theek hai? Software equals to instructions. इंस्ट्रक्शंस क्या होती हैं? हदायत, ठीक है, और या आप कह सकते हैं कि लिस्ट ऑफ टू डूज, लिस्ट ऑफ टू डूज. तो सॉफ्टवेयर की मदद से हम हार्डवेयर को बताते हैं कि क्या करना है, ठीक है. तो दिस इज सॉफ्टवेयर. अच्छा, सॉफ्टवेयर जो है वो डिफरेंट किस्म के होते हैं, लेयर्स में आते हैं. तो हर सॉफ्टवेयर जो है वो एक काम करता है और फिर इंस्ट्रक्शंस जो है वो आगे पास कर देता है. तो एनीवेज, सॉफ्टवेयर जो है वो बेसिकली दो टाइप के होते हैं, ठीक है, ये आपने याद रखना है. सॉफ्टवेयर्स आर टू टाइप्स, द टू काइंड्स ऑफ सॉफ्टवेयर, ओके, टू काइंड्स ऑफ सॉफ्टवेयर. अब मैं सॉफ्टवेयर के लिए एस और डब्ल्यू यूज़ करूँगा, ठीक है. अच्छा, वो दो काइंड्स कौन कौन सी होती हैं? एक को हम कहते हैं एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, ओके, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, और दूसरा होता है सिस्टम सॉफ्टवेयर. अच्छा, ये दोनों चीज़ें जो है ना, ये इम्पोर्टेंट हैं कि एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर और सिस्टम सॉफ्टवेयर, ठीक है. अच्छा, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर जो है वो इस और प्रोग्राम्स जो आप यूज़ करते हैं, मसलन फोटोशॉप है, पेंट ब्रश है, वर्ड, एक्सेल, गेम्स जो आप खेलते हैं या जो भी आप ऐप स्टोर से या गूगल प्ले से डाउनलोड करते हैं, वो सारे सॉफ्टवेयर होते हैं. लेकिन हार्डवेयर जो है वो बहुत स्पेशल सॉफ्टवेयर होता है, जो कि आप कह लें कि हार्डवेयर इज़ लाइक अ नर्वस सिस्टम ऑफ ह्यूमन बीइंग्स, के जो पूरी हार्डवेयर को कंट्रोल करता है. तो जो ऑपरेटिंग सिस्टम है उसको पता होता है कि सीपीयू को कैसे इस्तेमाल करना है और इस तरह की चीज़ें. तो सिस्टम सॉफ्टवेयर जो हैं वो तीन तरह के होते हैं, ठीक है, तीन तरह के होते हैं. पहला वाला जो होता है वो उसको कहते हैं ऑपरेटिंग सिस्टम, ठीक है. जो दूसरा वाला है उसको कहते हैं डिवाइस, ड्राइवर सॉफ्टवेयर, ऑपरेटिंग सिस्टम सॉफ्टवेयर, और तीसरा जो होता है उसको कहते हैं फर्मवेयर सॉफ्टवेयर. तो ये तीनों जो हैं, ये दिस इज एन एग्जांपल ऑफ सिस्टम सॉफ्टवेयर, ठीक है. अब सिस्टम सॉफ्टवेयर जो है वो डायरेक्टली हार्डवेयर से कम्युनिकेट करता है, ठीक है, और फिर हार्डवेयर से काम लेता है. तो मसलन आप जो है वो एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर को कहती है कि ये डेटा सेव कर दो, तो वो ऑपरेटिंग सिस्टम को कह रही होती है कि इसको सेव करना है. अब ऑपरेटिंग सिस्टम का ये काम है कि उसको कैसे सेव करना है, वो फिर जो है वो हार्ड डिस्क को बताया गया क्या करना. तो दैट्स ऑपरेटिंग सिस्टम. अच्छा, ऑपरेटिंग सिस्टम के बाद जो है वो डिवाइस ड्राइवर्स क्या होते हैं, ठीक है. डिवाइस ड्राइवर्स जो होते हैं, ये जितनी भी आपकी अप्लाइंसेस होती हैं, सॉरी, जो कंपोनेंट्स होते हैं कंप्यूटर के अंदर, तो उसको कैसे इस्तेमाल करना है, क्योंकि जो ऑपरेटिंग सिस्टम को तो नहीं पता होता ना.
مثلاً ایک میں نے جو ہے وہ ایک مینوفیکچرنگ کمپنی ہے, جیسے آپ ایپل نے کچھ چیز بنائی, ایک ہارڈ ویئر بنائی یا ایک ہارڈ ڈسک بنائی یا ایک سی ڈی رام بنایا, تو آپریٹنگ سسٹم کو نہیں پتا اس کو کیسے استعمال کرنا ہے. تو جو بناتا ہے ہارڈ ڈرائیو وہی اس کا ایک ڈرائیور بناتا ہے, ایک ڈرائیور سافٹ ویئر, اور وہ سافٹ ویئر جو ہے وہ ڈرائیور کو جو آپریٹنگ سسٹم جو ہے وہ اس کو استعمال کرنا آتا ہے. وہ آپریٹنگ سسٹم جو ہے وہ ڈیوائس ڈرائیور کے تھرو اس ہارڈ ویئر کو کنٹرول کرتا ہے. تو یہ جو ڈیوائس ڈرائیورز ہوتے ہیں یہ ڈفرنٹ آپریٹنگ سسٹم کے لیے ڈفرنٹ ہوتے ہیں. مثلاً ایپل کے لیے ڈفرنٹ ہوگا ڈیوائس ڈرائیور, لینکس کے لیے ڈفرنٹ ہوگا. تو یہ جو کوئی بھی مینوفیکچرر جو ہارڈ ویئر بناتا ہے تو اس کی ڈیوائس ڈرائیور جو ہے وہ لکھتا ہے. فار ایگزامپل چاہے آپ جیسے ونڈوز ہے تو مائیکروسافٹ جو ہے وہ سارے ڈرائیورز نہیں لکھتا, مائیکروسافٹ نے تو خالی ایک آپریٹنگ سسٹم بنا دیا. اس میں جو ہارڈ ویئر لگے گی نا, ہارڈ ڈسک لگے گی, کی بورڈ لگیں گے, اس کے جو ڈرائیورز ہیں تو وہ جس کسی نے بھی وہ ہارڈ ڈسک بنائی ہے یا جس کسی نے بھی وہ کی بورڈ بنایا ہے تو وہ اس کے ڈرائیور سافٹ ویئر بناتا ہے, ٹھیک ہے. اور وہ ڈرائیور سافٹ ویئر جو ہے وہ اسپیشلی بنتا ہے یا تو ونڈوز کے لیے یا اینڈرائڈ کے لیے اس کے لیے, ٹھیک ہے. اگین جو ڈیوائس ڈرائیورز جو ہیں وہ دے لیٹ دی آپریٹنگ سسٹم یو نو یوز دی ہارڈ ویئر کمپوننٹ. اب تیسری چیز آ گئی فرم ویئر. فرم ویئر جو ہوتی ہے یہ از اے ویری لو لیول پیس آف سافٹ ویئر وچ از امبیڈڈ آن دی ہارڈ ویئر کمپوننٹ اٹ سیلف. جیسے میں آپ کو بھی بتاتا ہوں, آپ جو ہیں وہ جیسے یہ دیکھیں, اب یہ جو ہے یہ ایک مدر بورڈ ہے, ٹھیک ہے. تو مدر, یہ دیکھیں یہ مدر بورڈ ہے, ٹھیک ہے. مدر بورڈ میں جو ہے وہ دیکھیں یہ بتا رہا ہے کہ واٹ از مدر بورڈ فرم ویئر. فرم ویئر جو ہے وہ ایک, یہ دیکھیں یہ چھوٹی سی اوپر چپ لگی ہوئی ہے نا, یہ اس کے اندر جو ہے نا یہ ورژن 1.1 ایک فرم ویئر ڈالی ہوئی ہے. یہ فرم ویئر جو ہے نا یہ سارا اس کو پتا ہوتا ہے کہ مدر بورڈ کے اوپر کیا کیا ہے. اور یہ فرم ویئر سافٹ ویئر جو ہے یہ بہت ہی لو لیول سافٹ ویئر ہوتا ہے, مطلب اس لائک زیروز اینڈ ونس, جو کہ جب آپ کمپیوٹر اسٹارٹ کرتے ہیں تو اس کو پتہ ہوتا ہے کہ کون سا کمپوننٹ صحیح ہے کون سا غلط ہے. تو وہ مینوفیکچررز جو ہیں وہ فرم ویئر کو اپنی جو ڈیوائس ہوتی ہے ہارڈ جو جیسے مدر بورڈ ہے یا ہارڈ ڈسک ہے یا آپ کے جو کیمراز وغیرہ بھی ہوتے ہیں تو اس کے اندر بورڈ کے اوپر ہی اس کو لگا دیتے ہیں, ٹھیک ہے. تو جیسے یہاں لکھا بھی ہوگا کہ فرم ویئر از سافٹ ویئر امبیڈڈ ان ٹو دی ہارڈ ویئر. امبیڈڈ مین کہ یہ اٹ از پارٹ آف دی ہارڈ ویئر, یہ ہارڈ ویئر کے اوپر ہی اس کو لگا دیتے ہیں, ٹھیک ہے. تو بیسیکلی یہ دیکھتا ہے کہ جو کمپوننٹس ہیں سارے وہ ٹھیک ہیں یا نہیں ہیں, ٹھیک ہے. تو چلیں, اس ویڈیو کے لیے میرا خیال اتنے کافی ہے, اور پھر دوسری ویڈیو میں تھوڑی سی چیزیں اور ایکسپلین کروں گا.